अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर नदीम बाजकानी। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ईरान के तीसरे सुप्रीम लीडर आयतुल्ला मुज्तबा खामनेई के बारे में, जो अभी रिसेंटली जो है सिलेक्ट हो गए हैं। उसके बारे में जानेंगे कि वो कौन है, किसके बेटे हैं, उसका मेरिट क्या बनता है और ये अमेरिका को क्यों नापसंद है और अमेरिका के खेमे में क्यों घबराहट है। जब हज़रत आयतुल्ला अली खामनेई की शहादत के बाद यही चीज़ सरफेस खबरें चल रही थी कि हज़रत मुज्तबा हुसैन खामनेई जो हैं नया सुप्रीम लीडर बनेंगे। ये बात बिल्कुल दुरुस्त निकला, क्योंकि इसराइल और दूसरे ममालिक जो है नहीं चाहते थे कि ये सुप्रीम लीडर बनकर सामने आए। आइए इनके बारे में जानते हैं कि मुज्तबा हुसैन खामनेई के बारे में, कि वो 1969 8 सितंबर 1969 मशहद में पैदा हुए। जो उसकी अर्ली तालीम है, अपनी तालीम जो है वो उसने क़ुम शरीफ से हासिल किया है। जो बात है कि ये हज़रत अली खामनेई के दूसरे नंबर बेटे हैं। हज़रत अली खामनेई, उसकी जो है इनकी वालदा और इनके बेटे जो हैं इसराइल और अमेरिका के जो अटैक्स हुए थे उसमें शहीद हो गए थे। एक सवाल है कि आयतुल्ला खामनेई जो है फ़ौरन क्यों नहीं मुकर्रर किए गए। ये दौरान जंग की हालात थे, तो उस वक्त उन्होंने जो असेंबली ऑफ एक्सपर्ट जो उलमा के मुश्तमिल होता है, तो उन्होंने फ़ौरन कॉल किया था, लेकिन हर जगह पे अटैक हो रहे थे, तो उन्होंने सीक्रेटली एक जगह पे इसका नाम नॉमिनेट किया और बताया भी सही कि ये सुप्रीम लीडर बन रहे हैं। लेकिन इनके और जो है असेंबली ऑफ जो एक्सपर्ट्स हैं, उनके माबीन में कुछ चीज़ें चल रही थी। जो बाज़ ईरानी न्यूज़ एंकर्स हैं, ये बता रहे हैं कि आयतुल्ला मुज्तबा खामनेई सुप्रीम लीडर नहीं बनना चाहते थे। उसका ये था कि मैं ना बनूं, ऐसे तासुर ना आए कि ये मोरोसियत चल रही है, कोई सी और को बना लें। जैसे इमाम खामनेई के नवासे हैं, उनको बनाया जाए, या 4-5 जो हैं, जो लेयर जो है अली खामनेई साहब देके गए थे, और 1 से लेकर 6 तक, उनमें से किसी को और को सिलेक्ट किया जाए। लेकिन फाइनली असेंबली ऑफ द एक्सपर्ट जो एक बॉडी होता है उलमा का, उन्होंने कंसेंसस पैदा किया और इनको राज़ी किया कि आप ही जो है ईरान के तीसरे सुप्रीम लीडर के तौर पे सामने आ रहे हैं। और हमारे जो उलमा का एक मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है, क्योंकि जब भी जो है सिलेक्ट किया जाता है सुप्रीम लीडर को, तो उसकी जो क्वालिटीज़ हैं उसको ज़रूर देखा जाता है। ऐसे नहीं है कि ये इसका बेटा है तो इसको तख्त के बैठा दें, या ये खामनेई साहब का बेटा है तो, या खुमैनी साहब का बेटा है तो उनको तख्त पे बैठा दें। ये बिल्कुल ऐसे नहीं होता। आते हैं कि उसकी क्राइटेरिया क्या है। चंद मखसूस क्राइटेरियाज मैं आपको बताऊँगा कि वो पॉलिटिकली सबसे एक्सपीरियंस बंदा है। उसने अपने बाप के साथ, अली खामनेई के साथ बहुत लंबा अरसा जो है ना उसके साथ रहे, और बिहाइंड द सीन उन्होंने बहुत सारी चीज़ें मैनेज की हैं। उसको वार हीरो के तौर पे जाना जाता है, क्योंकि उसने जो पहली जंग लड़ी थी वो 17 साल के उम्र में लड़ी, और 6 बड़े ऑपरेशन में ज़बरदस्त हिस्सा लिया। और ये बहुत टैलेंटेड हैं, बहुत रिवोल्यूशनरी हैं और बहुत स्मार्ट भी हैं। इसने जो है इसने अपनी तालीम, जो इस्लामी तालीम है, वो कंप्लीट किया क़ुम शरीफ से, और इसके बाद 17 साल इसने इस्लामिक नॉलेज पे जो है ना पढ़ाया भी है। मीन्स खुद स्टडी भी कंप्लीट की है, जो आयतुल्ला की बनने के लिए रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी पूरे किए हैं, और जो पढ़ाने के मकासद हैं 17 साल वो भी पूरे किए हैं। और इतने जो टैलेंटेड टीचर हैं कि जब भी ये क्लास लेता था तो 1500 के स्टूडेंट्स, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट आके इसके लेक्चर्स सुना करते थे।
سو ابھی جو دور ہے جو ہے نا، اس میں اسمارٹنیس کیا ہے میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ اس میں ریزسٹنس اکانامک پہ جو ہے نا ایکسپرٹائز حاصل کی ہیں۔ ریزسٹنس اکانامک کیا ہے، جیسے ایران ابھی حالت جنگ میں ہے، ابھی حالت جنگ میں ہے تو اپنے اکانومی کو کیسے مینٹین کیا جائے۔ سو اکانومی ریزسٹنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ دنیا بھر میں پیٹرول کے پرائسز رائز ہوئے ہیں، تو دنیا بھر میں ہر چیز مہنگی ہوتی جا رہی ہے، لیکن ایران میں یہ کلاس لیتا تھا تو 1500 کے اسٹوڈنٹس، زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ آ کے اس کے لیکچرز سنا کرتے تھے۔ سو ابھی جو دور ہے جو ہے نا، اس میں اسمارٹنیس کیا ہے میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ اس میں ریزسٹنس اکانامک پہ جو ہے نا ایکسپرٹائز حاصل کی ہیں۔ ریزسٹنس اکانامک کیا ہے، جیسے ایران ابھی حالت جنگ میں ہے، ابھی حالت جنگ میں ہے تو اپنے اکانومی کو کیسے مینٹین کیا جائے۔ سو اکانومی ریزسٹنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ دنیا بھر میں پیٹرول کے پرائسز رائز ہوئے ہیں، تو دنیا بھر میں ہر چیز مہنگی ہوتی جا رہی ہے، لیکن ایران میں کوئی ایک پیسے کے بھی اوپر جو ہے نا جو ہے مہنگا نہیں ہوا۔ سو یہ اکانومک کرائسس کو مینٹین کرنے کے لیے اس کے پاس ایکسپرٹیز ہے کہ حالت جنگ میں اپنی اکانومی کو کیسے بہتر بنائیں اور بیسک فیسلٹیز جو بھی ہیں عوام کے وہ کیسے میسر ہوں، اور بلا تعطل مانا کسی تعطل کے بغیر وہ چیزیں میسر ہوں۔ ان کے بعد جو آج کل دور ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا، تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر بھی اس کو بڑا عبور ہے اور بڑی ایکسپرٹائز ہیں۔ ان کے علاوہ جو ہے اس نے جو مین ایشوز ہیں ایگریکلچر کے، اس کے اوپر اور اسٹاکنگ کے اوپر اور فارمنگ کے اوپر، یہ جو 4-5 چیزیں ہیں جس کے اوپر دنیا کی وار چل رہی ہے اور دنیا گروتھ کر رہی ہے، کہ دنیا کی کمپٹیشن کے لیے یہ ان کے ایڈیشنل چیزیں ہیں۔ سو ان کے علاوہ جو ہیں یہ سپریم لیڈر جو بنتے ہیں، یہ سپریم آرمی کے حوالے سے بھی، اور ریولوشنری آرمی ہے، سپریم کورٹ ہے، جو ہیں پولیٹیکل ایشوز ہیں، عوام کے پلس پہ ہاتھ رکھتے ہیں، ایک باپ کی طرح ملک کو لیڈ کرتے ہیں اور بڑے کام اور کوائٹ وے سے اپنا کام کرتے ہیں۔ سو یہ ساری کوالٹیز اس میں ہیں۔ اس سے زیادہ جو ان کو بننے کا جو اسمبلی آف ایکسپرٹ نے کیا، وہ ٹرمپ اور اسرائیل نے کہا کہ اس بندے کو کبھی بھی سپریم لیڈر بننے نہیں دیں گے۔ سو یہ بھی ایک فیکٹر تھا کہ اسرائیلی عوام اور اسرائیلی عوام کے پلس کو دیکھتے ہوئے اس کو سپریم لیڈر بنایا گیا، اور یہ بڑے اپنے عوام میں مقبول ہیں۔ جیسے ہی اس کا نام اناؤنس ہوا، آپ دیکھیں کہ اس سائڈ پہ بمباری ہو رہی تھی، بمبنگ ہو رہی تھی، تو دوسرے سائڈ پہ لوگ سیلیبریٹ کر رہے تھے، اور عوام کہہ رہے تھے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم علی خامنہ کی شہادت پہ روئیں یا اس کے سپریم لیڈر بننے پر خوشی کا اظہار کریں۔ سو آخر میں بات کریں گے کہ جو ٹرمپ ہے اور جو امریکن اسرائیلی جو خیمہ ہے، وہاں پہ جو ہے کیوں کرب ہے اور وہاں پہ گھبراہٹ کیوں ہے؟ ان کو سب کو پتہ ہے کہ یہ بڑا ہارڈ لائنر ہے اور بڑی ایکسپیرینس والا بندہ ہے، اور ایران کا جو سپریم لیڈر ہے، جو وہ ان کی خواہش تھی کہ اس کو چینج کیا جائے، ریجیمنٹ کو چینج کیا جائے، وہ نہیں کر سکے۔ تو ان کے لیے ایک بڑا جو ہے ابھی جو ایران جو ہے ایک جو متھ تھی کہ امریکہ کو کوئی شکست نہیں دے سکتا، اسرائیل کے بارے میں متھ تھی کہ اس کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ کیوں نہیں دے سکتا؟ ان کی اسٹرانگ جو ہے اکانومی ہے، ان کی جو ہے سائنس میں ہم سے بہت آگے ہیں، اور اس کا آپ جو ہے نا اسٹار لنک دیکھ لیں، ان کی جو دوسری جو سائنٹسٹ جو ہے نا ایٹمس بم ہیں، جو بھی چیزیں ہیں، جو ہے نا تھاٹ سسٹم ہے، اینٹی میزائل، اینٹی کرافٹ، سب کچھ ہے، لیکن اسرائیل اور امریکہ کو ایران نے اپنے بیک فٹ پہ لے کے گئے، اور اس وقت اسرائیل جو ایران ہے وہ رائزنگ ایران ہے، اور انہوں نے کر کے دکھایا ہے۔ سو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ یہ سپریم لیڈر علی خامنہ کے بعد پورے دنیا کا ایک بڑا لیڈر بنیں گے،
اور اگر آپ کے علم میں کچھ ہو تو آپ اپنے کمنٹ میں فیڈ بیک کر سکتے ہیں.